معزز ناظرین، قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالی کا فرمان ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر۔ یہ ایک مختصر سی سورت ہے جس سورت کو سورۃ العصر کہا جاتا ہے۔ اس سورت کریمہ کے سلسلے میں امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، اگر اللہ تبارک و تعالی اپنے بندوں پر حجت قائم کرنے کے لیے یہی ایک سورت بھی نازل کیا ہوتا تو بندوں پر حجت قائم کرنے کے لیے یہ سورت کافی تھی۔ مطلب یہ ہے کہ اگر بندے اس سورت کو غور سے پڑھیں اور سمجھیں تو یہ سورت انہیں کامیابی کا راستہ دکھانے کے لیے کافی ہے۔ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، لو تدبر الناس هذه السورة لوسعتهم، اگر لوگ اس سورت میں تدبر کریں، غور و فکر کریں تو یہ سورت ان کی ہدایت کے لیے کافی ہو جائے گی۔